आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अकल के तमाम सामीन को मेरी तरफ से बहुत खुश आमदेद। आज हम लेंगे कुरान का सूरा नंबर 100, ठीक है, जो कि है सूरह अल आदियात। इसको मंसूब किया जाता है घोड़ों घोड़ों से, घोड़ों की कस्मों से, घोड़ों की चिंगारियों से। और घोड़े गुबार उठा रहे हैं, मजमों में घुस रहे हैं, जिहाद यानी कि लड़ाई झगड़ा, और उसकी बेसिस के ऊपर इसको लिया जाता है। इसके बारे में असल क्या, फिर उसको तारीख से मंसूब किया जाता है कि भाई तारीख में जो है वो ऐसे ऐसे वाकयात डाले जाते हैं, कुछ जो है वो मोहतरम शख्सियत हजरत अली से मंसूब करते हैं इसको। तो कुरान की ये सूरत जो है आदियात, वो है क्या असल के अंदर, उसका जो इनर वर्ल्ड के अंदर, जो हमारी अंदर साइकोलॉजी जिसके ऊपर हम जैसे कहते हैं कुरान नफ्स है, नफ्सियात है, उस नफ्सियात में ये क्या है, बिला ताखीर के जानेंगे अहले अकल के एडमिन से। इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, मैंने ये तो सुना था सर कि दिमाग के बेलगाम घोड़ों को लगाम देने का नाम हिदायत है, लेकिन ये मुझे नहीं पता था कि घोड़ों की कस्में हैं, घोड़ों की गवाहियां हैं, चिंगारियां हैं। तो इसके बारे में आप क्या फरमाएंगे? देखो, आज तक जो भी हमने किया है ना, वो हमारी जो सोच है आती है लुगत से। लफ्ज को हमारा काम क्या है, लफ्जों को खोलना। अब ये लफ्ज जो है अल आदियात, अब अमूमन इसके मायने लेते हैं मैदान जंग में भागते हुए घोड़े, दौड़ते हुए घोड़े, तेजी से दौड़ते हुए घोड़े। ये हमारे मोहतरम अजीज अच्छे जो रिवायती ट्रांसलेटर्स है, जिनसे हमने सीखा है, जिनकी हम इज्जत करते हैं, जिनसे हमने सीखा है, उन लोगों ने लिखा है। मगर जब अगर वो नहीं ये लिखते तो हम यहाँ तक पहुंचते भी नहीं। तो हम उनकी भी इज्जत करते हैं, किसी की बुराई नहीं करते हैं कि भाई इन्होंने ये लिखा है कि अल आदियात के मतलब भागते हुए जंग के तेजी से घोड़े। तो ये इनका है तर्जुमा। मगर आदियात जो लफ्ज आया है ना, वो लफ्ज आया है अदावत से, दुश्मनी। ये जो लफ्ज है मोहन्नस है, फेमिनाइन जेंडर है, मतलब ये कुछ सोच बता रही है कि एक ऐसी सोच को पालना, एक फासिक फासिक सोच है, जो हद से बाहर, जो बदला लेने की सोच, जो अमन और सुकून को बिगाड़ती है, भंग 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 करती है। भंग ये उर्दू लफ्ज है, भंग उर्दू शांति लफ्ज है भंग जी। करना। जी जी जी, अच्छा, भंग हाँ। है। जी जी। अमन और सुकून को भंग करती है, और हमेशा जहन में उसके इख्तलाफ रहता है कि भाई मैं लड़ूं, झगड़ूं। ठीक है। तो अल अदियात जो शुरू होती है आयत, वो वाव से शुरू होती है। वाव जब आता है जुमले के पहले, तो इसका मतलब है किसी चीज पे जोर दी जाए। तो ये जो माइंडसेट है अदावत का, अल अदियात में मतलब जहन में हमेशा घोड़े दौड़ते रहते हैं। ये जो नफरत के घोड़े, बदले के घोड़े जो है ना, वो बहुत ही बेकार घोड़े हैं ये। क्योंकि हमारा मौजू क्या है, कुरान, और कुरान का मौजू है इंसान की फितरत, उसके जहन, उसकी सोच। तो हमारे जहन के जो घोड़े हैं, बदले की, दुश्मनी की जो भावना, वो इतनी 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 दौड़ते हम कि दबाहन दबाहन के मतलब हाँफने लगते, हम थक जाते हैं, हमारा जहन थक जाता है। तो मफहूम में सोचो कि मफहूम में क्या है, ये कोई जंग की बात नहीं हो रही, ये कोई जंग की बात नहीं हो रही है, ये कोई 1400 साल पहले घोड़ों पे भाग रहे हैं। अगर वो घोड़े पे भागने की होती तो ये जो सूरा था, आज तो कोई घोड़े पे भागता नहीं है जंग में, तो ये सूरे की आज के वक्त में कोई अहमियत नहीं है अगर वो जंग के घोड़े की बात हो रही है। और वो घोड़े यानी सोच सोच के जहन के घोड़े थक जाते हैं, कांपने लगते हैं, वो उसका मफहूम ये है। और कैसी सोच रहती है, चिंगारी निकलती है जिसमें, मुरियाती। मुरियाती के मतलब है चिंगारी निकलना। चिंगारी कब निकलती है, ये जब इंसान के अंदर किसी चीज की जलन, हसद होती है, बदला लेने की होती है, तो उसके अंदर चिंगारी निकलती है। रिवायती तर्जुमों में बताया कि घोड़ों के टापों से चिंगारी निकल रही। ये घोड़ों के टापों से नहीं, ये अदावत की जो सोच है, बदले लेने की सोच है, वो जो है एक ठंडे कोयले की तरह, जिसमें आग रहती है और वो आग भड़कती है। तो मफहूम में इसके मतलब क्या है, मुरियात के मतलब कुछ किसी चीज का दबा रहना। ऊपर से तो हम प्यार का दिखावा करते हैं और अंदर नफरत दबी हुई है, नफरत भरी पड़ी हुई है। तो मुरियाती के बुनियादी मायने किसी चीज का दबा रहना। ठीक है। जी ठीक तो है। इंसान जो है वो दबा के रखता है, क्या दबा के रखता है, अदावत। अदावत दबा के रखता है, और वो सोचते रहता है, सोचते रहता है, वो थक जाता है सोचते सोचते, और वो हमेशा दबा के रखता है। तो वो जो दबा के रखता है, तो उसकी जो जिंदगी होती है वो ऐसी हो जाती है कि बस वो अपने भाई के लिए वो किसी को माफ नहीं कर सकता। जब इंसान भूलता नहीं है, माफ नहीं करता, तो वो आग में जलते रहता है, वो आग में जलते रहता है।
کسی کے اوپر دشمنی تو وہ خود اپنے لیے ہی تکلیف دے رہا ہے. اگر وہ کسی کے لیے آگ میں جل رہا ہے کہ بھائی کسی نے اس کا پیسہ کھا گیا, کوئی کاروبار میں کچھ ہو یا کوئی کسی نے اس کو گالی دے دیا, کوئی اس کی بے عزتی کیا, تو ہم کو بھول جانا چاہیے, ہم کو معاف کر دینا چاہیے. مگر ہم کیا کرتے ہیں, اس کو دبا کے رکھتے ہیں, اور وہ فسادی سوچ کو ہی جو ہے جس میں چنگاری نکلتی ہے, گھوڑوں کی تاپوں کی بات نہیں ہو رہی ہے کہ گھوڑے بھاگ رہے ہیں, اور میں نے تو میری زندگی میں آج تک دیکھا نہیں کہ کوئی گھوڑے بھاگتا ہے تو اس کی ٹاپوں سے چنگاریاں نکلتی ہے. آپ نے دیکھا ہے کیا؟ نہیں سر, ابھی تک نہیں دیکھا میں نے. تو یہ اس طرح سے ہے. پھر سے ہم کو کسی کی مذاق نہیں اڑانا ہے, مگر لوگوں کو بتانے کا مطلب ہے کہ یہ مفہوم کیا ہے. مفہوم یہ کہ ہم ہمارے اندر بگاڑ پیدا کرتے ہیں, چھپا کے رکھتے ہیں چیزوں کو, اور وہ چیزوں سے ہی چنگاری بھڑکتی ہے, اور ہم اپنے بھائی کے لیے آگ پیدا کر رہے ہیں, ایندھن پیدا کر رہے ہیں. تو ایسی جو سوچ ہے, بدلاؤ کی سوچ, اس کو بتایا گیا کہ یہ بے غیرت سوچ ہے, جس میں غیرت, جس میں شرم نہیں ہے, وہ کسی کو معاف نہیں کر سکتا. یہ فل تو مغیرات کا مطلب غیرت سے ہے سر؟ جی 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 جی, تیسرا نمبر. جی. تو اس کے اوپر جو ہے نا غیرت کی صبح ہو جاتی ہے. غیرت کا مطلب شرمندگی ہو جاتی ہے, کیونکہ یہ انسان جو ہے ایک دم بے غیرت ہے, اور اس کے اوپر صبح کے مطلب نہیں اجالا, اس کے اوپر ایک بدلاؤ, یعنی صبح کے مطلب اٹھنا, اس کے اندر مفہوم میں اس کے اندر جو اس کی شرم ہے, غیرت ہے, وہ تھوڑی اٹھتی ہے, سمجھے؟ بدلاؤ غیرت, جی, ہاں غیرت کا سورج طلوع ہونا نا. ہاں, طلوع ہوتا ہے, اس پہ شرم کا احساس آتا ہے, تو یہ بدلاؤ ہوتا ہے. تو مغیرات کے مطلب کسی چیز کا بدلنا, اس میں بدلاؤ آنا, یعنی بدلاؤ کب آتا ہے؟ جب وہ اس میں غیرت جاگتی ہے مطلب صبح ہوتی ہے. چوتھا کیا ہے؟ فَأَثَرْنَ بِهِ نکان. ہاں, ہم. نکان. آپ اور ہماری عربی زبان اتنی غریب ہے کہ سننے والوں کو عادت ہے کہ والیوم کی قرأت سننا, اچھی آواز سننا, اور ہماری صرف سوچ اور تحقیق ہے, تو ہم لوگ معافی چاہتے ہیں کہ تھوڑی ہماری عربی بولنے میں تھوڑی غلطی ہو جاتی ہے. تو اس کا کیا ہے کہ جب اثر نہ, یعنی اس پہ اثر چھا جاتا ہے, کس چیز کا؟ وہ شرمندگی کا, وہ غیرت کا اس پہ اثر چھا جاتا ہے, اور وہ مایوس ہو جاتا ہے, اندر سے خالی ہو جاتا ہے. نکان کے مطلب ہے زندگی کا نقان, رک جانا. جی, ہاں, نقان. زندگی کا رک جانا, اندر سے کھوکھلا ہو جانا, خالی ہو جانا, تو اس کی زندگی مایوس سے چھا جاتی, اس کا اثر ہو جاتا ہے اس کے اوپر. ہم. پھر پانچواں, یہ فوسطنا به جمع, فوسطنا به جمع. اس کی وجہ سے, مایوسی کی وجہ سے, جب وہ مایوسی اس پہ جمع ہو جاتی ہے تو وہ اس کو گھیر لیتی ہے, اس کے اندر گھس جاتی ہے, سمجھے؟ اس کے وہ بیچ میں آ جاتا ہے, مایوسی کے بیچ میں گھیر میں آ جاتی ہے وہ, تو مایوسی اس میں داخل ہو جاتی ہے اور اس کو اثر کرتی ہے, اور پوری طرح سے اس کے اندر مایوسی چھا جاتی ہے, جمع ہو جاتی ہے. چھٹی آیت, ان الانسان لربه لکنود. یہ ایسا ہوتا ہے کہ بے شک جو انسان ہے وہ اس کے رب کا شکر ادا نہیں کرتا, مطلب انسان خود اپنے رب کے لیے مشکل پیدا کرتا ہے, ناشکرانہ ہو جاتا ہے. جب کوئی ناشکرانہ ہو جاتا ہے مطلب وہ راستے, شیطان کے راستے پہ چلا جاتا ہے. جو قنوت کے مطلب ہے ناشکرانہ پن, انگریٹفلنس. ٹھیک ہے, جی جی. ساتواں, وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ. اور بے شک وہ خود اس کا گواہ ہو جاتا ہے, خود گواہ یہ ہو جاتا ہے کہ بھائی یہ جو مایوسی, جو کھوکھلاپن, یہ سب اس چیزوں کا اس کو احساس ہو جاتا ہے, وہ خود اس کی شہادت دیتا ہے, وہ خود اپنی گواہی دے دیتا ہے کہ بھائی جو میں نے جو کیا تھا, جو دشمنی رکھا تھا, جو عداوت پالا تھا, وہ اچھا نہیں, میں بھولا نہیں, معاف نہیں کیا. تو وہ جو پریشانی ہو رہی ہے, جو کھوکھلاپن ہو رہا ہے, جو اس کی زندگی رک گئی ہے, جو جمع ہو گئے پرابلم اس کے اندر سارے, اس کا زندگی ٹھہراؤ آ گیا ہے, وہ سارا کے سارا جو سورہ ہے وہ اسی کے وجہ سے کہ جب آپ کی سوچ رک جاتی ہے, جب آپ بدلہ عداوت کی سوچ جب رہتی ہے تو وہ رک جاتی ہے. وہ 10 سال بھی ہو جاتے تو وہ بدلہ لینے کی کوشش کرتا, تو وہ آگے بڑھ نہیں سکتا, اسی آگ میں جلتا ہے, تو وہ خود اس کی گواہی خود دیتا ہے. ہاں, آٹھواں, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. اور بے شک اس کا جو پیار ہے بہتر چیزوں کے لیے وہ شدید رہتا ہے, مگر اس کے باوجود بھی وہ بدلے کی بھاونا کے اندر وہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. نواں, نویں سر,
افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور. کیا اس کو پتا نہیں جو اس کے اندر دفن ہے، قبور یعنی جو باہر آئے گا، جو اندر جو خیالت جو بدلے کی بھاونا، جو عداوت ہے، وہ ایک دن باہر آئیں گے ضرور، مگر جب آئیں گے تو وہ اس کے لیے وہ بہت ہی پریشان ہوگا. 10واں، وحصل ما فی الصدور. ہاں، جو اس نے حاصل کیا ہے، جو حاصل کرے گا، بدلہ لے گا، جو بھی حاصل کرے گا، مگر وہ سب زیرو پہ ہو جائے گا. صدور کے مطلب جہاں سے آیا ہے واپس چلے جانا، مصدر پہ، روٹ پہ، صدور کا جہاں مطلب کا وہاں ٹھہر جائے گا. ہاں، اس کی زندگی جہاں کے وہاں ہی ٹھہر جائے گی. جہاں جو بھی حاصل کیا تھا واپس وہ وہیں چلے جائے گا. صدور کا جہاں مطلب جہاں دل کے نہیں وہاں رک جانا، رہ جانا، ہے. جتنا بھی حاصل کیا کوئی فائدہ نہیں. اچھا، صدور کا مطلب سر دل نہیں ہوتا؟ قلوب، قلب، دل، یہ وہ. صدور کا مطلب دل ہوتا ہے، لیتے ہیں دل، مگر صدور کا مطلب ہے جڑ، جڑ، مصدر، جس سے مصدر نکلا ہے، ایک اوریجن. روٹ ورڈ سے. ہاں، اوریجن. تو وہ واپس سے جو جہاں سے آیا تھا وہیں چلے جائے گا، اوریجن پہ. اس کے ہم کیسا لفظوں کو الفاظ بناتے ہیں، الفاظوں کو اس کے مصدر پہ لے کے جا کے پھر مطلب نکالتے ہیں. مطلب اس کے روٹ ورڈ پہ، اس کا جہاں سے شروع ہوتا ہے، جہاں سے وہ شروع کیا تھا وہیں ختم ہوگا. وہ جو حاصل کیا تھا واپس پورا ستیاناش ہو جائے گا اس کا. کیونکہ یہ جو بدلے کی جو بھاونا ہے، جو بدلے کی آگ ہے اندر، جو عداوت ہے نا، یہ بہت بیکار ہے. یہ اندر جو گھوڑے دوڑتے ہیں اور چنگاری پیدا کرتے ہیں، اس کو روکنا بہت ضروری ہے، ورنہ انسان بہت خسارے میں ہے. 11واں، ان ربهم بهم یومئذ لخبیر. بے شک ان کے رب کو سب کچھ پتا ہے. ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہے سر. تو یہ ہو گئی ہماری سر اس کا 11. مفہوم بیان کریں، اس کو آپ، اس کا کیا مطلب، یعنی کہ اگر آپ اس کو، اس کی کیا سینس بنتی ہے، یعنی کہ یہ کس لیے ہے؟ یہ عداوتیں جو رکھتے ہیں دل میں دباتے ہیں. دیکھو، یہ عام قرآن جو ہے عام زندگی کا کیٹلاگ ہے. عام زندگی میں جب ہم بھی کسی چیز کو پسند نہیں کرتے، کوئی ہمارا بے عزتی کرتے ہے، کوئی ہمارے پیسے کھاتا ہے، کوئی ہماری برائی کرتا ہے، کوئی ہمارے ساتھ میں ناانصافی کرتا ہے، تو انسان کی فطرت ہے کہ وہ اپنے اندر جمع کرتا ہے. بدلہ لینے کی طاقت ہو نہیں ہو، اگر بدلہ لے سکتا تو لیتا بھی ہے، خون خرابہ بھی کرتا ہے، نقصان بھی پہنچاتا ہے. مگر یہ چکرویو کے یہ جو چکر ہے، اس پہ سے پھر وہ باہر نہیں نکل سکتا، وہ وہیں رک جاتا ہے. بدلہ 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 بدلہ. مسلمانوں میں، پٹھانوں میں زیادہ تر ہے بدلہ. جی جی بالکل ایسے ہی. یہ ساری چیزیں غلط ہے. کہ عداوت نہیں ہے، آپ کو آپ کے ذہن کو بھگانا نہیں ہے، دوڑانا نہیں ہے، چنگاری پیدا نہیں کرنا ہے. آپ کو اس کے اندر جو ہے سکون اور امن رکھنا ہے. اب دیکھو، یہ تھوڑی، یہ قرآن کا ہم دیکھتے ہیں کہ یہ آیتیں جو ہے، یہ 1 سے لے کے 5 جو آیتیں ہیں، وہ صرف جنگ، گھوڑے کی بات ہی کر رہی ہے. صبح میں گھوڑے نکلتے ہیں اور وہ بیچ میں گھس جاتے ہیں، اور ان کی پیروں میں سے آگ نکلتی ہے اور وہ ہانپتے ہیں. یہ ہم سننے والے سے سوال ہے یہ کہ بھائی، یہ کوئی سینس، یہ کچھ سمجھ بن رہی ہے کوئی چیز کی؟ پھر یہ 5 سوروں کو چھوڑ کے 6ٹھی سورے پہ ڈائریکٹ الگ پورا موضوع الگ ہو جاتا ہے. تو سورے کا موضوع 1 نمبر آیت سے 11 نمبر آیت تک سیم ہونا چاہیے، بلکہ الحمدللہ رب العالمین سے لے کے قل اعوذ برب الناس ایک ہی سیکوینس میں، ایک ہی لائن میں ہونا چاہیے. مگر ہم لوگ توڑ دیتے ہیں اس کو، یہ بولتے ہیں یہ تو اسی طرح قرآن کی اسٹائل ہے یہ، کہ کبھی کچھ بولتا کبھی کچھ بولتا. تو 5 آیتیں ہم دیکھیں تو 5 آیت میں کیا ہے کہ دھول اڑ رہی ہے تاپوں سے، اور وہ بیچ میں فوج کے اندر گھس گئے ہیں، آگ نکل رہی ہے، یہ ساری چیزیں. اور 6 آیت، 6ٹھی آیت ہے، پھر کیا بولتے ہیں کہ انسان ناشکرانہ ہے اپنے رب کا، وہ وٹنس کر دیتا ہے اور اس کو دولت سے بہت پیار ہے. یہ سب پورا چینج ہو جاتا ہے. تو یہ جو سورہ ہے، اس کا مورل آف دا اسٹوری جو ہے کہ ہم اگر بدلے کی بھاونا رکھیں گے تو وہی کاٹیں گے. بدلے کی سوچ رکھیں گے تو ہمارے آگے سب آئیں گا. جو ہماری چھپی ہوئی سوچ ہے، چھپی ہوئی چیزیں، وہ ساری باہر آنے والی ہے. ہم نے جس کو قبر بنا کے رکھا ہے، مقبرہ بنا کے رکھا ہے ہمارے اندر، وہ ساری چیزوں کو باہر نہیں نکالیں گے تو اس کی آگ میں، اس کی چنگاری میں ہم خود جل جائیں گے، اور سامنے والے کو کچھ ہوگا نہیں. خود ہم جو خواہش رکھیں گے، غلط خواہش ہے کہ بھائی میں اس کا بدلہ لوں گا اور اس کو میں ماروں گا، یا اس سے میں کچھ نہ جو بھی ہے، عداوت. الادیات کے مطلب ہی ہے عداوت. تو الادیات کا مطلب فوج میں بھاگنے والے دوڑے اپنے وہ نہیں، ہارسز جس کو بولتے گھوڑے، وہ نہیں ہے. تو یہ ایک آسان سورہ ہے، چھوٹا سورہ ہے، اس کو آپ
थोड़ा सा आप ब्रीफ दे दो, आप क्या समझे इसको। सर मैं यही समझा हूं कि जो लोग अपने दिलों में जो है ना इजहार नहीं करते, नफरत की आग को पालते हैं, नफरत को पालते हैं, दावतों को पालते हैं, ठीक है, ये उनकी उनका दिमाग जो है ना वो उन जैसे रगड़ लगती है ना ख्यालात की, नफरत जदा, तो उससे चिंगारी जी, जैसे निकलती है, तो ये उस तरीके से काम करता है ना। ठीक है। बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, जी, बहुत और वो, अच्छी। हाँ जी, और वो जो बंदा है वो उसी नफरत की आग के अंदर जो है वो उसको जलता रहता है, उसकी सुबह शाम इसके अंदर होती है ना। हुँ, ठीक है। हुँ, हुँ, हुँ। जब तक वो माफ नहीं करेगा तो उसकी इस तरह जान नहीं छूटनी है, यानी कि अगर उसको रब की कुर्बत चाहिए तो उसको माफ करना जरूरी है। ठीक है। हाँ, वो नाशुक्राना है अपने रब का, जी क्योंकि वो जी उसको जो रब ने जो नियामतें दी है, शुक्र अदा नहीं कर रहा है, नाशुक्राना है। कुनूद कुनूद के मतलब है वो अपने रब की तरफ से नाशुक्राना है। जी बस जी। उसको बदला बदला जिस चीज में है वो मुतमईन नहीं है, खुश नहीं है, आप शुक्राना सर, अदा नहीं करता है। भाई मैंने तो भाइयों भाइयों को देखा हूँ, हाँ जी, सगे एक माँ के बच्चे, वो लड़के मरे हैं, एक दूसरे को गोली मार दी प्रॉपर्टी के चक्कर बिल्कुल में। ऐसा है, और ये रूटीन का मामला है हमारा, खुसूसन जो है ना हमारे जो ये पाकिस्तान में एक हम्म, प्रोविंस है केपी के, फ्रंटियर, हम्म, वहां पे तो ये चीज जो है, जमीन छोटी सी, किसी की बकरी किसी के घर में घुस गई तो बकरी की बेसिस के ऊपर जो है वो जनाब कत्ल हो गए, छह छह लोग घर में। जी। जी जी, तो ये उसी रिलेटेड है ना, अदावतें। तो अदावत तो हम लोग इस तरह से अगर कुरान का तर्जुमा करेंगे, बगैर सोचे समझे इसको समझेंगे, तो ये अल कुरान के साथ में बहुत नाइंसाफी है। ठीक और है। हम लोग जो बातें कर रहे हैं मफहूम को पकड़ो। लोग अक्सर पूछते हैं कौन सी डिक्शनरी, कौन सी लुगत। भाई लुगत में एक लफ्ज के 3 पेज में, 4 पेज पे कई मायने लिखे रहते हैं। इसमें काफी मेहनत होती है, और कुछ कुछ मायने साफ भी रहते हैं, दिखते भी है, फिर भी लोगों को दिखते नहीं है, बोलते हैं आप कहाँ से लफ्ज के इस्तेमाल मायने लेकर के आते हैं। तो रिवायती तर्जुमा इतना जहन में बैठ गया है, तो उनको साफ डिक्शनरी भी दिखती नहीं है। उनको मैं बताता हूँ कि इसका मजदर रूट वर्ड ये है, इसमें देखो, तो भी बोलते हैं ये कहाँ लिखा हुआ है। तो मफहूम को समझना बहुत जरूरी है। कुरान हमारे लिए है, हमारी जहन के लिए, हमारी सोच के लिए है, हमको इसको समझना जरूरी है। तो इंशाल्लाह इसमें कामयाबी है। कुरान को समझिए। बस हमारी नफ्सियात और हमारी सोच के बारे में बात कर रहा है कि हमारी जिंदगी, हमारा जहन जन्नत और जहन्नम किस वजह से होता है। अगर दुश्मनी पालोगे, घोड़े दौड़ाओगे, दौड़ाओ घोड़े, तो दुश्मनी के नुकसान आपका ही है। ठीक है। जी सर, घोड़े दौड़ाओगे अगर तो बेलगाम छोड़ोगे उनको, लगाम नहीं दोगे तो कोई हिदायत नहीं हासिल होगी, फिर तबाही की तरफ बढ़ोगे, दूने अल्लाह बिल्कुल। की तरफ बढ़ोगे। और अगर जी। लगाम की हिदायत डालोगे तो सुकून की जन्नत पाओगे। बस ये सिंपल इज दैट, ये फॉर्मूला। मुरियात है जो लफ्ज है ना, कदहन, मुरियात के मतलब भी दबा के रखना दुश्मनी को। जी जी, छुपा के रखना समझे? है, हाँ, हाँ, छुपा के रखना, दबा के रखना। दिल में और कुदूरत इसी, रखना, कुदूरत। हाँ, हाँ, इसी अंदर पूरा जहन बिगड़ता है। ठीक है सर, ठीक है। बहुत अच्छे तरीके से सर आपने बयान किया। अब ये सोचने वालों के ऊपर डिपेंड है, देखने वाले के ऊपर, कि वो उसको किस तरीके से लेते हैं, इसके बारे में रिसर्च करें, सोचें। आप इसको मजीद, हम ये नहीं समझते ये आपके लिए रॉ मटेरियल है, आप इसको मजीद रिफाइन हाँ, कर सकते हैं अपनी फिलोसफीज में, अपनी बिल्कुल। पेंटिंग में, अपनी ड्राइंग में, अपनी पोइट्री के अंदर, आप कहीं पे भी इसको जो है वो अप्लाई कर सकते हैं आगे। अल्लाह आपका हामी नासिर व सलाम।